ایک آیت کریمہ پر غور کر رہا تھا. ایک لقب دیا گیا اہل حدیثوں کو, کیا بولتے ہیں, حالانکہ وہ لقب صحیح نہیں ہے, وہابی. ہم لوگ وہابی تھوڑی ہیں, محمد ابن عبد الوہاب نجدی, وہ بیچارے وہ حنبلی رہے ہوں گے, حنبلی ہیں وہ. اہل حدیث تو کسی کی تقلید نہیں کرتا, وہ کوئی بھی ہو, وہ تو کتاب و سنت کو مانتا ہے, اس کا معیار جو ہے ماننے کا کتاب و سنت, ہم وہابی نہیں. اور وہابی کا جو نمبر ہوتا ہے ابجد سے کتنا ہوتا ہے, وہابی واو ابجد پورا ملا کر کے میں نے ٹوٹل کیا تو وہابی کا جو نمبر نکلتا ہے وہ 24 نمبر ہے. کتنا, 24. کتنا نمبر ہے وہابی کا, میں نے نکالا ہے اس کو علم العادات سے, میں نے نکالا اس کو. وہابی کی پوری عدد کیا ہوتی ہے, 24. تو وہ وہابی نہ کہہ کر کے 24 بولتے ہیں ہم لوگ, یہ 24 نمبر ہے. لیکن اگر غور کیا جائے تو بڑا اچھا لقب دے دیا انہوں نے. میں نے غور کیا, یہ لے کر کے جاؤ کہیں نہیں ملے گا آپ کو, کسی کتاب میں نہیں لکھا. میں نے غور کیا, چلو وہ آیت پہلے پڑھ لیتے ہیں. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. یہ سورۃ توبہ کی آیت ہے, یہ واحد آیت ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر فاسق نہیں بننا ہے, صحیح مومن بننا ہے, ایک طریقہ ہے کیا, کہ اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت ہو. واحد آیت ہے ہاں یہ, احب الیکم من اللہ ورسولہ. یہاں ڈائریکٹ اس میں تفضیل لا کر کے مفضل علیہ کو ذکر کر دیا گیا جی, احب الیکم من اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہوں. جانتے ہیں یہ سورۃ توبہ کی کون سی آیت ہے, 24 نمبر کی آیت ہے, گن لو. یہ سورۃ توبہ کی 24 نمبر کی آیت ہے, یہ سب سے عجیب و غریب آیت. اور پورے سورۃ توبہ کا خلاصہ جس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا, اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرنے والوں کو اگر دیکھنا ہے, آج کل تو بس نام کے رہ گئے ہیں, لیکن حقیقت میں اگر کوئی اہل حدیث ہے, سب نام کے اہل حدیث ہیں سب, اگر کوئی حقیقت میں اہل حدیث ہے سچ مچ اس آیت کریمہ کا مصداق, تو 24 نمبر کی آیت ہے. آپ گن لو 24 نمبر کی آیت ہے. قل ان کان آبا, یہ کتاب میں نہیں ملتا کہیں, یہ 24 نمبر کی آیت ہے جس میں یہ بتایا گیا, واحد آیت ہے یہ قرآن حکیم کی جس میں بتایا گیا ہے کہ سب سے زیادہ محبت اللہ اور اس کے رسول سے ہونی چاہیے. اور کون لوگ کرتے ہیں, جو حقیقت میں 24 نمبر ہی ہوتے ہیں. بہرحال ایک استدلال ہے وہ, دیکھا تو اچھا ہے.